تقریب یہ اس کے اردو بازار جو یہاں ٹرانسفر ہو رہا ہے اس کے بارے میں پوچھ رہے ہیں نا. ہاں بہت اچھا ہے, ہمیں اردو بازار جانا پڑتا تھا, اب یہ کہ ایزی ہو جائے گا, ماشاء اللہ پانچ بچے ہیں, کورس لینا ہوتا ہے تو یہ کہ ہمیں یہ آسانی ہو جائے گی. نہ ماشاء اللہ بہت اچھا انتظام کیا ہے, بہت اچھا لگا آ کے نا, بچے انجوائے کر رہے ہیں. نہیں بس یہی کہ ہمیں آسانی بہت ہوئی یہاں پہ بس.